الرحمن الرحیم والصلاه والسلام علی رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ والہ وسلم۔ دوستو، ہمارا یہ الحاشمی و سلطان ٹورز اینڈ ٹریولز تقریباً 10 سال سے ہم بہترین سروس پرووائڈ کرنے کے لیے شروعات کیے ہیں۔ الحمدللہ ہمارے اس شہر سے تقریباً بنگلور، ٹمکور، میسور اور یہاں تک دبئی تک کے ٹریولز گئے ہوئے ہیں۔ کم قیمت والے ٹریول بہت تکلیف دیتے ہیں، بہترین سروس کے لیے بہترین ریٹس، اور آپ لوگوں کو 100% منی بیک گارنٹی کے ساتھ میں ہم پرووائڈ کر رہے ہیں عمرہ سروسز اور بغداد کی سروسز۔ ایک بار آپ ضرور الحاشمی سلطان ٹورز اینڈ ٹریولز کو کانٹیکٹ کیجیے، دیکھ کے بہترین زیارتیں آپ کے ساتھ میں۔ 2025 کی جو آفرز ہیں وہ آفرز امیزنگ ہیں، ایک بار ہمارا آفر دیکھیے۔ 95,000 کا اسٹینڈرڈ پیکج ہے جس میں سب کو زیارتیں، طائف، صلح حدیبیہ، بیر رو، بیر شفا اور مدینے کی 25 سے زیادہ زیارتیں اور حرم شریف میں بہترین گائیڈ کے ساتھ میں احادیث کے اندر جو موجود ہے اس کے حوالے سے آپ کو گائیڈ کیا جائے گا۔ ایک ہے ہمارا اسٹینڈرڈ پیکج میں ہم دے رہے ہیں 95 میں ساری مکمل زیارتیں، مکمل سروس، جس میں آپ کو 400 میٹر کے اندر ہوٹلز رہیں گے۔ ایک ہے ہمارا 90,000 کا پیکج، جس 90,000 کے پیکج میں آپ کو بہترین سروس دے گا، اس میں فلائٹ ڈائریکٹ بھی ہوگی، وایا بھی ہوگی۔ 85,000 کا پیکج ہے جو نارمل لوگوں کے لیے، جو زیادہ افورڈ نہیں کر سکتے ان کے لیے بھی ہم نے رکھا ہوا ہے، اور اس سے بھی بہتر 80,000 میں بھی ہم لوگوں کو لے کے جا رہے ہیں۔ تو یہ 80 سے لے کر 95,000 تک جیسا پیسہ دیں گے ویسی بہترین سروس آپ کو ہم دے جائیں گے۔ بغداد کے لیے آپ کو 90 سے 95,000 تک کا ہم آفر دیتے ہیں۔ اگر آپ اس آفرز کو دیکھیں گے تو سروسز میں آپ بولیں گے 1,05,000 بھی، 10,000 زیادہ بھی دیں تو اس سروس کے لیے کم ہے۔ ابھی آئیے آپ کو ہم اپنا ویب سائٹ دکھاتے ہیں جس میں آپ دیکھیں گے ہمارے ریٹس آن لائن۔ ہمارا ویب سائٹ ہے الحاشمیوسلطان.com، یہاں سے آپ کو ساری سروسز ہم کیا کیا دیتے ہیں وہ سارا پرووائڈ ہوئے گا، جس کے ساتھ ہم ایسوسیٹ ہیں وہ پرووائڈ ہوگا۔ یہ ہمارے جو جتنے بھی آفرز ہیں یہاں پر آپ کو کلک کیے جا رہے ہیں، اس میں آپ کو یہ بروچرز ملے گا اور اس کے ساتھ میں آپ آن لائن بکنگ بھی کروا سکتے ہیں۔ 2025 آنے والا ہے، آپ ایک بار الحاشمی والسلطان ٹورز اینڈ ٹریولز سے سفر کیجئے، ایک موقع الحاشمی والسلطان ٹورز اینڈ ٹریولز کو دیجئے۔ اگر آپ کو مزہ نہ آیا، سروسز میں لطف نہ آیا، دل کو سرور نہ آیا، آپ کی روحانیت میں چار چاند نہ لگے تو آپ ہمیں آپ کے پاس پیسہ واپس لے سکتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔